جی محمد اصغر بن محمد طارق جی بچہ آ جائے اور اپنے پہلی تیسری پوزیشن کا انعام حاصل کریں۔ قرآن قرآن نال پیار کر، اللہ دے قرآن قرآن نال پیار کر، اللہ دے قرآن قرآن نال پیار کر۔ محمد علی حسن بن علی احمد یہ بچہ آ جائے اور اپنی پوزیشن کا انعام حاصل کریں۔ جنت وچ لے جانا ہے کامل ایمان، ایمان نال پیار کر، ہے کامل ایمان، ایمان نال۔ محمد حسین بن عبد الرزاق یہ بچہ آ جائے اور اپنا انعام حاصل کریں۔ ماشاء اللہ اس ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر بیل آئیکن ضرور پریس کریں۔